السلام علیکم، ٹھیک پٲٹھۍ؟ صحت چھا ٹھیٖک؟ خۄش پٲٹھۍ؟ تگرٕ پٲٹھۍ؟ آج ہم دوسرے بلاگ میں آیے ہیں، آپ کو دکھائیں گے ہم کہاں پر اس ٹائم، دیکھتے ہیں کہاں پر، آپ دکھاتا ہوں آپ کہاں اس ٹائم ہے یہاں پر۔ دیکھو بھائی کتنا برف ہے، بہت سارا برف ہے، آدھا برف ختم ہو چکا ہے، آدھا ختم ہو چکا ہے، آدھا ایسے ہی برف ہے یار۔ یہاں پر جب برف پڑتے ہیں نا، بہت سارا برف پڑتے ہیں، دیر تک رہتا ہے یہاں پر یہ برف ہے یار۔ آدھا برف ختم ہو چکا ہے، آدھا ایسے ہی ابھی بھی یہ برف ہے یار، دیکھ رہے ہو؟ یہاں پر بھی ایسی برف ہے، آج دوسرے سائڈ دیکھیں گے وہ دوسرے سائڈ میں ختم ہو چکا ہے برف، یہاں سائڈ اس سائڈ میں بہت سارا ابھی برف ہے یہاں پر، یہاں تھوڑا سا یہاں اوپر پہاڑوں کے اوپر دیکھ رہے ہو کتنا برف ہے ابھی یہاں پر، وہ دیکھ رہے ہو یار کتنا برف ہے، اس تھوڑا یہاں پر برف ختم ہو چکا ہے اس سائڈ سے، اس سائڈ سے برف ختم ہو چکا ہے کمپلیٹ، دیکھ رہے ہو وہاں پر کچھ نہیں دیکھ رہا ہے، پیڑوں کے پیچھے کچھ نہیں، یہاں پر دیکھیں گے یہاں پر بہت سارا برف ہے ابھی تک، بہت ٹائم لگتا ہے اس برف کو ختم ہونے تک، وہاں پر دیکھ رہے ہو ان پہاڑوں کے اوپر کتنا اچھا لگتا ہے، وہاں پر کچھ برف نہیں، اگر برف ہوتا نا بہت سارا اچھا لگتا ہے، اس سے زیادہ اچھا ہوتا ہے، آج کل برف وہاں سائڈ اس سائڈ ختم ہو چکا ہے، زوم کر کے دکھائیں گے وہ پہاڑ دکھ رہے ہیں آپ لوگوں کو، تھوڑا سا ابھی بھی برف دکھ رہا ہے مجھے دور سے، اس روڈ سے آئے ہیں کتنا برف ہے ابھی بھی یہاں پر، اس سائڈ کچھ برف نہیں ہے، تھوڑا سامنے ہے برف، دور کچھ بھی نہیں ہے، یہاں پر ہے ابھی، آج بہت سارا بادل ہے یار، دھوپ کچھ بھی نہیں ہے، ٹھنڈ بہت ہے یار، چلتے ہیں آگے دکھاتے ہیں آپ لوگوں کو، جاتے ہیں۔ دیکھو بھائی کتنا خوبصورت لگتا ہے یہاں پر، جب دور بیٹھتے ہیں نا انسان اوپر، جگہ اوپر دیکھ رہے ہو وہ پہاڑ دیکھ رہے ہو، وہاں پر تھے ہم ابھی، اب یہاں سے ہے، بہت ٹائم لگا ہم کو، دیکھ رہے ہو ہم اوپر ہیں پہاڑ کے اوپر، دیکھ رہے ہو کتنا اچھا لگتا ہے، برف ابھی بھی ہے وہاں پر، برف نہیں جم چکا ہے ابھی، اس سائڈ سے برف تھوڑا ختم ہو چکا ہے، آدھا نہیں ہے ابھی، آدھا ایسے ہی ہے یار، اتنا ٹھنڈی ہوا ہے یہاں پر، ٹھنڈ ہے بہت، ان سیڑھیوں سے اوپر آئے ہیں ہم یار، جس نے لائک نہیں کیا شیئر سبسکرائب، آج اتنا ہی، کل ملتے ہیں اگلے، اس چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کرو یار، ملتے ہیں اگلے بلاگ میں، جس جو یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے اگر اس نے سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کرو اس چینل کو ضرور، چلو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، اوکے بائے۔